महकमे तालीम हुकूमत बिहार की जानिब से 8वीं जमात की जो किताब तरतीब दी गई है यानी फ़रोज़ा के नाम से, उसमें इस बात का ख़ास ख्याल रखा गया है कि तलबा व तालबात के ज़हनी रुझानात को पैदा किया जाए या उनके ज़हनी रुझानात को बढ़ाया जाए। इस किताब को तरमीम देने यानी तरतीब देने बनाने में इस बात का भी ख़ास तौर पे ख्याल रखा गया है कि तलबा व तालबात के ज़हनी दिलचस्पी, मुफीद और कारआमद उनको साबित हो सके, और उनके तमाम तर असबाब से हवाले से ये भी ख्याल किया गया है कि हमारे जो भी माजी के औराक हैं या फिर इसके अलावा जो हमें मौजूदा दौर में पेश आने वाली चीज़ें हैं या फिर मुस्तक़बिल में आने वाली तमाम चीज़ों को इस दिलचस्प तरीके से सबक के ज़रिए से 8वीं जमात की उर्दू किताब फ़रोज़ा में तरतीब दी गई है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं आपका दोस्त यार मोहम्मद अंसारी और आप देख रहे हैं अंसारी सर ऑनलाइन क्लासेस। आज के इस सबक में 8वीं जमात की उर्दू किताब फ़रोज़ा का हिस्सा 3 का हम फहरिस्त यानी कि इंट्रोडक्शन पाठ्य सूची लेके आपके पास आए हैं। अब हमारा सिलसिलेवार वीडियो 8वीं जमात के हवाले से आपके दरमियान होगा, जिसमें आप पहली से लेके टोटल यानी कुल 22 असबाक पर मुश्तमिल ये वीडियोस आपके सिलसिलेवार तरीके से आपके दरमियान शामिल होंगे और तमाम वीडियोस प्लेलिस्ट में दस्तयाब होंगे। आप वहां से जाके दीगर जमात के हवाले से भी वीडियोस देख सकते हैं। इसके अलावा और एक चीज़ खास तौर पे आपको वादा कर दें कि कई बार मेरे पास कुछ सवालात और कोशिश की गई, मशवरा दी गई कि आप जब वीडियो शूट करें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उससे रिलेटेड जो PDF नोट्स है बराए मेहरबानी उसको भी डाल दें। मैं कोशिश कर रहा हूं कि इस बार ये तमाम वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो से मुतालिक जो PDF नोट्स बनाता हूं उसको भी अब उसमें डाल दिया जाए, ताकि आपको इसकी तैयारी करने में मज़ीद दुश्वारियों का सामना न करना पड़े। तो आपको तमाम तर सहूलियात फराहम करने की कोशिश की जा रही है। उम्मीद करते हैं कि आने वाले वक्त में मुस्तकबिल में और बेहतरीन वीडियोज़ आपके दरमियान लाने की कोशिश करेंगे। आइए अब बगैर किसी तमहीद के 8वीं जमात की उर्दू किताब फ़रोज़ा की जो फहरिस्त है यानी पाठ्य सूची और ये इंट्रोडक्शन से रिलेटेड आपको ये वादा करा दे कि सबक के हवाले से इस तमाम वीडियो का जो प्लेलिस्ट आपको डाला जाएगा उसमें आप किन किन असबाब के हवाले से किन किन अध्याय या टॉपिक से रिलेटेड ये वीडियोस आप समाप्त करेंगे, हासिल करेंगे, ताकि उससे रिलेटेड आपकी तैयारी मुकम्मल हो सके। आप तमाम पाठ के आधार पे, तमाम असबाब के तौर पे उन तमाम चीज़ों की मश्क और तैयारी कर सकें। हमारे नाज़रीन और तलबा व तालबात से गुजारिश है कि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि सिलसिलेवार वीडियो 8वीं जमात के अलावा दीगर और भी जो वीडियो ज़रूरी होते हैं वो भी आपके पास वक्त पर दस्तयाब हो जाए। और साथ ही इस वीडियो के लिंक को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन नोटिफिकेशन करने के बाद वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। आइए अब सिलसिलेवार तरीके से इस सबक के हवाले से मैं आपको बता दूं, वाज़ा करा दूं कि इस पूरी वीडियो का प्लेलिस्ट जब आपके अपलोड किया जाएगा तो उसमें सिलसिलेवार तरीके से आप किन किन मौजू यानी कि नज़्म, गज़ल के एतबार से चीज़ें जान पाएंगे, जो कि वादा होना बेहद ज़रूरी है। तो पहला 8वीं जमात के उर्दू किताब फ़रोज़ा के हिस्सा 3 में जो पहला सबक है वो है हम्द। हम्द हमने पिछले सबक में भी जान चुके हैं कि हम्द वह नज़्म जिसमें अल्लाह तबारक व तआला यानी खुदा की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए उसे हम्द कहते हैं। लेकिन अब जैसे जैसे दर्जे में जमात आपके इंक्रीज़ होगा, बढ़ता जाएगा, तो आप इसके तौर पे देखेंगे कि उसकी वजाहत जो है, उसका खुलासा जो है, उसकी तशरीह है और टफ होते जाएगा और मुश्किल होते जाएगा, क्योंकि दर्जे के एतबार से उन तमाम अल्फाज की भी शमूलियत की जाती है, ताकि बच्चों को या तलबा व तालिबात को, उस्ताज़ कराम को उसकी मश्क करने, उसकी तैयारी कराने में कहीं कोई दुश्वारी पेश ना आए और ज़हनी तौर पे भी उनकी शऊर बेदार हो। तो हमने समझा कि वह नज़्म जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ व तौसीफ़ की जाए। शामिल निसाब जो नज़्म है यानी हम्द है, उसके शायर है मसूद अज़ीम आबादी। बहुत अच्छे तरीके से इस नज़्म को तरतीब दी गई है, जिसका उन्वान है इनायात रहमान की।
یعنی دنیا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام تر چیزیں پیدا کی، اور ان کی تعریف، ان کے رطب اللسان ہونا یعنی تعریف میں لگے رہنا بہت ضروری ہے، تبھی تمام مخلوقوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نعمت سے نوازا ہے، تمام تر خوبیاں پیدا کی ہیں، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوبیوں اور ان کے نعمتوں کا ذکر کرتے رہیں۔ تو یہ پہلے سبق میں حمد آپ دیکھیں گے۔ دوسرے سبق میں ہے نعت۔ نعت کے حوالے سے آپ کو دو چیزیں وعدہ کر دیں خاص طور پہ کہ حمد اور نعت یہ صرف یہ نہیں کہ پچھلے جماعت میں ہم نے صرف سرسری طور پہ یہ جان لیا یا 8ویں جماعت میں ہی آیا، آپ دیگر جماعتوں جیسے ہی آپ 9th کلاس، میٹرک، انٹرمیڈیٹ، گریجویشن، پوسٹ گریجویشن یا پھر نیٹ جے آر ایف وغیرہ یا کسی بھی امتحان، کمپیٹیٹیو امتحانات وغیرہ کی تیاری آپ کرتے ہیں، تو یہ دو تین چیزیں کچھ خاص ہوتے ہیں جس میں نعت، حمد، نعت، منقبت، رباعی وغیرہ بہت ساری چیزیں پڑھنی ہوتی ہیں، لیکن بالخصوص اگر آپ 8ویں جماعت تک ہیں یا 9ویں 10ویں میٹرک تک ہیں تو خاص طور پہ آپ کو حمد اور نعت کے متعلق معلومات ہونی ہی چاہیے۔ تو نعت وہ نظم جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف بیان کی جائے اسے نعت کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو شامل نصاب نعت ہے وہ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ہے، جو کہ بہت ہی بہترین طریقے سے نعتوں کا ایک گلدستہ پیش کیا گیا ہے۔ ان کی ایک مکمل نعت کی کتاب ہے جس کا نام ہے ہدایت بخشش، آپ وہ اس کتاب کا بھی مطالعہ کریے۔ بہرحال شامل نصاب میں یہ ان کی نعت شامل ہے۔ اب تیسرا جو سبق ہے وہ ہے اردو زبان۔ اردو زبان کے حوالے سے مولوی ڈاکٹر مولوی عبدالحق کا یہ مضمون ہے جو کہ اردو زبان کی ارتقاء اور اس کی بنیاد، اس کی ترقی کے مراحل کو طے کرتے ہیں اور واضح کرتے ہیں کہ اردو زبان دراصل اس کی پیدائش ایک درخت کی مانند ہے، جس طریقے سے ایک زمین سے کوپل پھوٹتا ہے بیج کے بعد اور وہ دھیرے دھیرے ایک چھوٹا سا ننھا پودا ہو کے ایک تناور درخت بن جاتا ہے، اسی طریقے سے یہ زبان ہے اردو زبان ایک وقت میں کچھ مقامی لوگوں کی بول چال زبان دانشوروں کی رہی، لیکن اس زبان کی شیرینی، اس زبان کی لطافت، اس زبان کی خوبصورتی نے پورے ہندوستان ہی نہیں بلکہ غیر ممالک میں بھی اپنی چھاپ چھوڑی، اور اس اہمیت کے بنا پہ اس نے لوگوں کو، عوام کو اپنے اندر شمولیت کر لیا۔ اردو زبان کے بنیادی عنصر کو دیکھیں تو اردو زبان دراصل ہندوستان میں پلی بڑھی اور اس میں دیگر زبانوں کے ملنے سے اس کا حسن دوبالا ہو چکا ہے، یعنی کہ اس میں ہندی، اردو، عربی، فارسی اور دیگر زبانوں کا میل جول ملتا ہے، اسی لیے اسے اردو زبان کا سنگم یعنی ہندوستان کا سنگم بھی کہا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ چوتھے سبق کی بات کریں تو یہ ہے تعلیم و تربیت۔ یہ سر سید احمد خان کی لکھی ہوئی ایک مضمون ہے، اس میں تعلیم و تربیت کے حوالے سے بہت ہی بہترین طریقے سے سر سید نے اس کو واضح کیا ہے اور بتایا ہے کہ انسان اگر چاہے کتنا بھی تعلیم حاصل کر لے، لیکن اگر اس کی تربیت بہترین نہ ہو، وہ اگر اپنی زندگی میں کچھ چیزیں تبدیل نہ کرتا ہو تو اس کے تعلیم حاصل کرنے کا یقینی طور پہ کوئی خاص مقصد نہیں ہو پائے گا۔ تو اس سبق کو بھی آپ دیکھیے گا، تعلیم و تربیت بہت ہے اور اپنے ہمارے گھر میں جو بچے ہیں ان کی بھی بہتر طریقے سے یہ نمائندگی کرتا ہے۔ تو یقینی طور پہ ہمارے طلبہ و طالبات، اساتذہ کرام اس تعلیم و تربیت کے حوالے سے بھی ویڈیو ضرور دیکھیں گے۔ ہمارے ناظرین بہت طریقے سے، اچھی طریقے سے اس کو سراہتے ہیں، پیار کرتے ہیں۔ اب جو پانچواں سبق ہے وہ دنیا۔ دنیا ایک نظم ہے جو کہ نذیر اکبر آبادی کی لکھی ہوئی ہے۔ نذیر اکبر آبادی، اکبر آباد یعنی موجودہ دور میں جو نیا شہر کا نام ہے وہ آگرہ ہم سب جانتے ہیں، اس کا قبل نام تھا اکبر آباد۔ وہیں پیدا ہوئے نذیر اکبر آبادی کی زندگی کا ایک خاص پہلو یہ ہے کہ یہ اس دور کی شاعری، ان کو اردو نظم کا باب آدم کہا گیا۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا درجہ، کتنا بڑا لقب دیا گیا، ٹھیک ہے۔ باب آدم کے معنی اس چیز کو پیدا کرنے والا یا سنوارنے والا، بنانے والا کہہ سکتے ہیں۔ تو نظم کا جو دستور ہے، نظم میں نذیر اکبر کی خاص اہمیت ہے۔ تو نذیر اکبر آبادی کی خاص زندگی کا پہلو یہ تھا کہ اس زمانے میں جو شاعری ہوا کرتی تھی وہ بادشاہوں اور رئیسوں کو خوش کرنے کے لیے قصیدے وغیرہ لکھے جاتے تھے، نظم ہوتے تھے، غزل کا بڑا خاص رواج تھا۔ لیکن نذیر اکبر آبادی نے ایک الگ رائے پیش کی۔
وہ زندگی کے ان مراحل کو سمیٹنا شروع کیا شاعری کے ذریعے سے جس کو عام اس دور کے کوئی بھی شاعر پسند نہیں کرتا تھا، یعنی بنجارہ نامہ، آدمی نامہ، روٹی، اور سماج میں معاشرے میں وہ دشواریاں جو کسی کے شاعر کے ذریعے قلم بند نہیں ہو پاتا تھا، اس کو نذیر اقبال آبادی نے سمیٹنا شروع کیا، لکھنا شروع کیا اور اپنی رائے دہانی پیش کی، بلکہ کئی مشاعروں اور کئی تقریبوں میں وہ شمولیت ہو کے ان تمام چیزوں پہ بغیر بے فکری کے ساتھ اس پہ غور و فکر کرتے اور واضح کرتے تھے۔ اس بنا پہ جو اس وقت کے شعراء تھے کی جماعت تھی، ان کو کمتر اور گھٹیا شاعر قرار دیا۔ تو نذیر اقبال آبادی کی یقینی مقبولیت ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے۔ ان کے بہت سارے نظمیں آپ آنے والے درجات میں مطالعہ کریے گا، پڑھیے گا، اسٹڈی کریے گا۔ تو یہ بہت اچھی نظم ہے دنیا جس کا نام و میاں یہ اور طرح کی بستی ہے، جو سستوں کو یہ سستی ہے اور مہنگوں کو یہ مہنگی ہے۔ بہت اچھی نظم ہے۔ چھٹے میں ہے نصیحت۔ نصیحت دراصل ایک مضمون ہے، اس میں ایک اظہر، سفیان، شبلی اور ان کی والدہ کا کردار دیا گیا ہے۔ ایک بچہ جو بہت شرارتی ہوتا ہے، پڑھنے میں من نہیں لگاتا ہے، اور اس کے بعد اس کے ایک دوست جو نیک دل انسان ہوتا ہے شبلی، اس کی والدہ نے جب اس کی اصلاح کی، سمجھایا، اچھی نصیحتیں دی تو اس کی بات سمجھ میں آ جاتی ہے، اور وہ بچہ جو ایک وقت میں بڑا شرارتی تھا، ذہین ہونے کے باوجود بھی محنت نہیں کرتا تھا، ان تمام بری چیزوں سے توبہ کر لیتا ہے اور نیک راہ پہ چل کے ایک اچھا انسان بن جاتا ہے۔ اب ہے 7ویں میں مجاہد آزادی ڈاکٹر سید محمود۔ سید محمود کے حوالے سے مجاہد آزادی، جیسا کہ نام سے ہی آپ کی واضح ہو رہا ہے کہ ملک کے آزادی میں یہ نمایاں کردار ادا کر چکے۔ انہوں نے بہت ساری تقریبیں کی، اسکول اور کالجوں کی بنیاد ڈالی، اور ہندوستان میں جو بھی غریب طبقہ تھا، خاص کر مسلمانوں کے اندر، وہ بیداری پیدا کی تاکہ ملک کو آزاد کرانے میں ان کی بھی حصہ داری ممکن ہو سکے۔ 8ویں میں ہے سبق ہے ہمارا نوائے جرس۔ یہ ایک نظم ہے جو علامہ جمیل مظہری کی لکھی ہوئی ہے۔ علامہ جمیل مظہری کی یہ نظم دراصل نوجوانوں کو یہ حوصلہ دیتی ہے کہ وہ آگے بڑھے، اور آنے والے وقت کی یہ ضرورت ہے کہ ہندوستان کی طاقت یا ہندوستان میں وہ ایک نمایاں کردار ادا کر سکیں۔ یعنی ان کی نظم کا خاص موضوع یہ ہے کہ جو ہمارے دیش کا، ہمارے ملک کا نوجوان ہے، وہ اگر چاہے وہ پکا عزم کرے، ارادہ کرے، جد و جہد کرے، تو یقینی طور پہ ہمارا ملک ان ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ 9واں ہے جہانگیر کا انصاف۔ جہانگیر کے انصاف میں یہ ایک ڈرامہ ہے، اور اس میں جہانگیر کی جو بیوی ہوتی ہیں ان کا نام نور جہاں ہے۔ نور جہاں کے حوالے سے غلط فہمی میں تیر چلانے کے سبب ایک بوڑھے انسان کی موت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد پھر موت کے بعد جہانگیر جب وقت کا مغل بادشاہ ہوتے ہیں تو ان کے دربار میں ایک فریادی خاتون آتی ہے، اور وہ نور جہاں پہ الزام لگاتی ہے کہ اس نے ہی میرے بیٹے کو میرے شوہر کو غلطی سے مار دیا ہے۔ اس کے بعد جہانگیر اس کے انصاف کرتے ہیں اور اس فریادی عورت سے کہتے ہیں کہ اس کے بدلے میں تم چاہو تو جتنی سزا مجھے دینی ہے، تو آخرکار اس معاملے کے پھر کو جہانگیر کے ذریعے سے نپٹایا جاتا ہے، اور عورت جو خاتون ہوتی ہے آخرکار معذرت کے ساتھ معافی مانگتی ہے کہ میں اب آئندہ اس طرح کی کوئی بھی غلط بیانی نہیں کروں گی، یقینی میرا شوہر لٹ گیا ہے، اس وجہ سے میں نے شکایتیں کی ہیں۔ ان کی یعنی جہانگیر کے انصاف اور عدل پرستی پہ ان پہ پورا یقین اور ایمان تھا۔ اس کے بعد ہے 10ویں میں جاوید کے نام۔ یہ ایک نظم ہے جو ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی لکھی ہوئی ہے۔ جاوید کے نام دراصل ڈاکٹر محمد اقبال کی ایک نوجوان یعنی جوان بیٹے کی انتقال کے حوالے سے ہے۔ جب ان کے بیٹے کی موت ہو جاتی ہے، فوت ہو جاتی ہے، تو وہ اپنے بیٹے کی یاد میں ایک نظم لکھتے ہیں جو کہ جاوید کے نام سے منسوب ہے۔ اس شامل نصاب میں سبق 10 میں شامل کیا گیا ہے۔ اسے آپ مرثیہ بھی کر سکتے ہیں، چونکہ مرثیہ میں دراصل ہم عام طور پہ مرثیہ کو یہ سمجھتے ہیں کہ شہدائے کربلا یعنی حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی یاد میں وہ نظم لکھی جاتی ہے، لیکن
مرثیہ کا دراصل دستور یہ بھی ہے کہ کسی کی غم یا پھر ماتم کے ذریعے سے جو نظم ترتیب دی جائے اسے مرثیہ کہتے ہیں۔ تو ہم علامہ محمد اقبال کی اس نظم کو، جاوید کے نام کے نظم کو مرثیہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اب ہے 11 عاصم بہاری اور ان کے کارنامے۔ یہ ایک سوانح عمری ہے جو عاصم بہاری دراصل بہار کے ہی تعلق رکھتے ہیں۔ انہوں نے پسماندہ اور مسلم طبقات کا وہ حصہ جو غریبی اور لاچاری سے جوجھتا رہا، اس کے ملک کی آزادی میں اہم حصہ دلایا، اور ان کے تمام تر اپنی زندگی کے تمام تر پریشانیوں کے باوجود بھی انہوں نے پسماندہ طبقات کو آگے آنے اور کوشش کرنے کی راہ ہموار کرتے رہے۔ اب ہے سبق 12 حاجی بیگم۔ یہ مضمون ہے، دراصل حاجی بیگم کے حوالے سے ہم جانتے ہیں کہ حاجی بیگم کی پیدائش بہار کے ہی سہسرام شہر میں ہوئی، اور وہ بودی خاں کی پوتی تھی، بڑی ہی دلیر خاتون تھی۔ اپنے شوہر کے ان کی شادی چھپرا میں ہوئی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے پناہ لی، اسی محل کی رانی بنی۔ حاجی بیگم کے ساتھ یہ واقعہ اس کہانی میں پیش آیا ہے کہ امر سنگھ اور کنور سنگھ، جو کہ کنور سنگھ کا واقعہ ہے جگدیش پور کے ہوتے ہیں، ملک کو آزاد کرانے کے حصے میں جب 1857 کی پہلی غدر ہوئی، جنگ ہوئی انگریزوں کے ساتھ، تو وہ امر سنگھ اور کنور سنگھ ان کے محل میں چھپ جاتے ہیں، اور اس کے بعد بڑی ہی دلیری کے ساتھ اس خاتون یعنی حاجی بیگم نے انگریزوں کا مقابلہ کیا، بلکہ انگریزوں کو اپنے محل کے ہی نہیں بلکہ تمام تر سپاہیوں کے ساتھ میں مل کر انگریزوں کو دھول چٹانے کا کام کیا۔ اس کے بعد اب آپ 13ویں سبق میں شہسوار کربلا دیکھیں گے، جو کہ حفیظ جالندھری کی لکھی ہوئی ایک بہترین مرثیہ ہے، یعنی نظم ہے، مرثیہ ہے دراصل، جس میں حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی واقعہ کربلا کا ذکر آیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا۔ اس کے بعد اس میں ہے کہ لباس ہے پھٹا ہوا، غبار ہے اٹا ہوا، تمام جسم نازنی چھدا ہوا کٹا ہوا، یہ کون ذی وقار ہے بلا کا شہسوار ہے، جو ہے ہزاروں قاتلوں کے سامنے ڈٹا ہوا۔ یعنی ایک طرف جب حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں خاتون اور ان کے اہل و عیال ہیں بغیر کسی لاؤ لشکر، بغیر کسی ہتھیار کے، وہیں دوسری جانب پہ کفار و مشرکین جو ہیں جن کے پاس اس زمانے کے حساب سے آدھونک یعنی جدید ٹیکنالوجی یا جدید ہتھیار موجود تھے۔ اس کے بعد 14 میں ایشیا اور یورپ۔ یہ ایشیا اور یورپ پنڈت جواہر لال نہرو کی لکھی ہوئی ایک مضمون ہے، اور وہ خط کے حوالے سے اپنی بات کو واضح کرتے ہیں کہ ایشیا جس دور میں، جس خطے میں ہم رہتے ہیں، اس کا ایک بڑا ہی اہمیت ہے، بڑا ہی خاص مرتبہ ہے۔ اس نے بہت ساری چیزوں اور خاص کر مذاہب کے اعتبار سے بات کریں تو جتنی بھی مذاہب دنیا میں آباد ہیں ان تمام مذاہب کی بنیاد دراصل ایشیا میں ہی ہوئی ہے۔ لیکن آج کل یہ واقعہ پیش آ رہا ہے کہ یورپ جو ہے ایک چھوٹا سا خطہ ہونے کے، بر اعظم ہونے کے باوجود بھی ملک میں، پورے دنیا میں اپنا نام کر رہا ہے۔ اس کی فقط یہ وجہ ہے کہ وہ تعلیم اور ٹیکنالوجی کے بنا پر اپنی نئی نئی تجربات اور ایجادات دے رہا ہے۔ اور آگے پھر دیکھتے ہیں کہ 8ویں جماعت کے اردو کتاب فروزہ کا سبق 15 جو ہے وہ سرائے فانی ہے۔ یہ ایک نظم ہے جو کہ مرزا شوق لکھنوی کی لکھی ہوئی ہے۔ سرائے فانی کے حوالے سے اس نظم میں بتایا گیا ہے شاعر کے ذریعے سے کہ دنیا میں دراصل جتنی چیزیں ہیں، انسان، حیوان، چرند پرند، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام چیزوں کو پیدا کیا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا ہمارے لیے کافی ہے، لیکن اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے کہ ہم سے پہلے جتنے بھی بادشاہ گزرے، ملک ایران کا رستم و سہراب ہو یا پھر آنے والے وقت کا جتنا بھی حکمراں ہوگا، یا جو بھی سکندر مہان تک جتنے بھی بادشاہ، حکمراں، دانشور، تمام ایک نہ ایک دن اس دار فانی سے کوچ کر گئے، چلے گئے، اور ہمیں بھی ایک دن رخصت ہونا ہے۔ یہ فانی ہے دنیا، اور جو باقی ہے وہ مرنے کے بعد آخرت تک قائم و دائم رہے گی۔ تو اس حوالے سے مرزا شوق لکھنوی نے ایک نصیحت پیش کی ہے نظم کے حوالے سے۔ اس کے بعد ہے قدرتی آفات سے حفاظت۔ یہ ایک مضمون ہے، ہمیں یہ سائنسی طور پہ ہمیں بہت اہم سبق ملا ہے، اور ہمیں یقینی طور پہ اس سے معلومات فراہم کرنی چاہیے، حاصل کرنی چاہیے۔ بلکہ یہی نہیں، ان تمام موضوعات جس کے حوالے سے میں آپ کو وعدہ کرا رہا ہوں، اس کو ضرور آپ شیئر کر دیجیے گا تاکہ دوسرے احباب بھی اس سے مستفید ہو جائیں۔
तो कुदरती आफात से हिफाजत के हवाले से आप देखेंगे कि आग का लगना, सैलाब, ठीक है, सैलाब के माने बाढ़, जलजला यानी भूकंप, ठीक है, अर्थक्वेक जिसको बोला जाता है। तो इन तमाम चीज़ों से क्या इसके तरीके कार हैं कि हम इससे बच सकते हैं, अगर मुमकिन हो पाए तो पहले तैयारी की जा सकती है। इन तमाम चीज़ों के बारे में इस सबक के हवाले से यानी सबक 16 में कुदरती आफात से हिफाजत के मुतालिक जान पाएंगे। अगला सबक है 17 माँ का ख्वाब। ये एक नज्म है जो डॉक्टर मोहम्मद इकबाल यानी सर इकबाल की लिखी हुई है। माँ के ख्वाब में वो वादा करते हैं कि इसमें एक वालिदा यानी माँ और बेटे की गुफ्तगू और बातचीत का वाक़या पेश आया है। एक बार वालिदा ख्वाब में अपने बेटे को देखती हैं और वो देखती हैं कि मेरा बेटा जो कि मर गया था, इस दारिफानी से पूछ कर गया था, वो ख्वाब में देखती हैं कि मेरा बेटा एक लड़कों के ग्रुप में, गिरोह में साथ में जा रहा है। पता नहीं वो किस गफलत में, किस परेशानी में उलझना मुब्तला है, उसकी आंखों से आंसू रवा है और वो अपने तमाम दोस्तों लड़कों में सबसे पिछले जमात, पिछले कतार में खड़ा हो साथ में जा रहा है। उसके हाथ में एक दिया है जो कि बुझ चुका है। माँ बड़ा ही परेशान होती हैं जब उससे तलब करती हैं कि बेटा मामला क्या है, तुम लड़कों की कतार में सबसे पीछे के सफ में हो और इसके साथ ही सब लड़कों के हाथ में दिए जल रहे हैं, तुम्हारा चिराग, तुम्हारा दिया बुझा हुआ है। तब लड़का जवाब देता है कि माँ, जिस तरीके से तू हमारी याद में गमज़दा हो, परेशान हो, निढाल हो, मैं भी यकीनी तौर पे तुम्हें याद करता हूँ, लेकिन कभी अपने दिल आविज़ा न करना, परेशान मत होना। और इन्हीं परेशानियों के सबब ही जब आप मुझे याद करती हैं, रोती हैं, तो मेरे रोने और आपके तकलीफ़ होने के सबब ये चिराग मेरे आंसुओं के सबब बुझ गया है। तो ये बड़ी बेहतरीन, बड़ी खूबी के साथ इस नज़्म को तरतीब दी गई है। माँ का ख्वाब, माँ की क्या ख्वाहिशात हैं एक औलाद के मुताबिक। अगले सबक में देखते हैं बैरागी। ये एक तलखीस है। तलखीस के माने होता है खुलासा, किसी मजमून या कहानी को मुख्तसरन लिखना। तो ये दरअसल इस बैरागी जो एक वाक़या गुजरा था, ये लखनऊ के नवाब वाजिद अली शाह, जिनकी मलिका थी मलिका बेगम हजरत महल, और उनकी चीज़ों को तरतीब दिया हुआ है नैयर मसूद ने। ये नैयर मसूद हैं यानी मजमून निगार कह सकते हैं आप, ठीक है, उसका अदीब कह सकते हैं। इन्होंने पूरे वाक़यात को मुख्तसरन इस 8वीं जमात की उर्दू किताब फ़रोज़ा में तरतीब दिया है, शामिल कराया है। तो ये बैरागी एक हवाले, एक मजमून है जिसमें बताया गया कि नवाब वाजिद अली शाह जो थे, उनके यहाँ एक हिंदू वज़ीर थे और उसके साथ में एक अहम जो मुस्लिम थे, दोनों में नाइतफाकी थी थोड़ी चीज़ों को लेके। और जो बाल किशन थे, उनका नाम था बाल किशन, अपने यहाँ हर साल हिंदुओं और पुजारियों की एक पूरी मेला करते थे, दावत देते थे। और दूसरे जो नकी अली थे, उनको ये एहसास था कि ये ख़जाने की रकम या फिर अवध के नवाब के ज़रिए से ये पैसे खर्च किए जा रहे हैं, उस हवाले से वो शिकायत करते हैं। लेकिन जब पूछे जाने पे बाल किशन से, तो नवाब वाजिद अली शाह उस मेले को देखने, तफरीह करने के लिए तैयार हो जाते हैं। जब वो जाते हैं तो वहाँ पे बहुत सारी गुफ्तगू होती है, दीगर मज़ाहिब के एतबार से भी बहुत सारी चीज़ें वादा होती हैं। वो रामलीला के बारे में भी अपनी तासुरात पेश करते हैं। उन तमाम भीड़ और मजमू में से एक बैरागी जो होता है, वो इनकी काबिलियत और ज़हनी सलाहियत के बिना पर दीवाना हो जाता है, फ़िदा हो जाता है। और आखिरकार जब वाजिद अली शाह की मौत यहाँ से लखनऊ के नवाब को कैद कर अंग्रेज़ों के ज़रिए से बंगाल ले जाने, कोलकाता में उनकी मौत की खबर बैरागी को मालूम होती है, तो वो आखिरकार 3 दिनों तक एक कमरे में बंद होने के बाद दूसरे के ज़रिए, दूसरे साथियों के ज़रिए से उसकी लाश बरामद होती है। ये बड़ी ही बेहतरीन नसीहत है, आप तलखीस में देखेंगे। अब अगला जो है 19 माहिर तैयूर सालिम अली। ये एक मजमून है जो कि महाराष्ट्र यानी मुंबई के करीब खेतवाड़ी में पैदा हुए थे। और ये माहिर तैयूर, दुनिया में इनको बर्ड्समैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। ये चिड़ियों यानी परिंदों, पक्षियों पे तहकीक करने वाले माहिर और पहले शख्सियत हैं जो हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, ठीक है। तो इनके मुतालिक बहुत अहम चीज़ें आप जान पाएंगे। माहिर तैयूर यानी तैयूर होता है इल्म रखने वाला, माहिर, और तैयूर के माने परिंदों की मालूमात या फराहम करने वाला। सालिम अली,
अब है 20वां गज़लियात। गज़लियात दरअसल गज़ल की जमा आप कह सकते हैं। इसमें ढेर सारी गज़लें शामिल हैं, जिसमें हसन, नईम, नाविक, हमज़ा, पूरी वगैरह की गज़लें आपको मिलेगी और उसके मुतालिक तमाम सवालात व जवाबात भी शामिल होंगे। 21वें में है मेहनत सोना से बेहतर। ये एक गैर मुल्की कहानी है जिसमें नसीहत की गई है कि इंसान अगर गफलत की ज़िंदगी गुजारता रहा तो वो कामयाबी और तरक्की के राह पर गामज़न नहीं हो पाता है। हमें जद्दोजहद करते रहनी चाहिए, यकीनी तौर पे एक न एक दिन कामयाबी ज़रूर मिलेगी। अब इस सबक यानी 8वीं जमात के उर्दू किताब फरोज़ा का हिस्सा 3 के मुतालिक आखिरी सबक जो है 22, उसमें है रुबायात। रुबायात जो है हाली यानी कि इल्ताफ़ हुसैन हाली, शौक मिर्ज़ा शौक लखनवी, नेमेवी यानी कि माफ़ करिएगा ये थोड़ा सा हम भूल रहे हैं, अमजद हैदराबादी और जमील मजहरी के मुतालिक रुबायात आपको मिलेंगे। रुबायात क्या होती हैं आपको वादा करा दें। रुबाई दरअसल 4 मिसरों वाली नज़म को कहते हैं, जिसमें 4 लाइनें होती हैं, 4 मिसरे होते हैं, उसको रुबाई कहा जाता है। रुबाई की दरअसल रवायत इल्ताफ़ हुसैन हाली के और मुसद्दस वगैरह यानी 6 मिसरों वाली नज़म से मिलती है। वो ख़ास तौर पे इसकी बड़ी तरजीह देते रहे हैं। रुबाई वगैरह अल्लामा मोहम्मद इकबाल की भी रुबाइयाँ रही हैं। उसके बाद मिर्ज़ा दबीर मीर अनीस की भी रुबाई शामिल होती रही हैं। तो तमाम तर चीज़ें हैं। इस नज़्म के हवाले से इन तमाम मौज़ूआत पे आप अपने इन मालूमात फराहम कर पाएंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा? यकीनी तौर पे वीडियो बनाने में बहुत सारी दुश्वारियाँ होती हैं, मुश्किलात होते हैं, तो आप इसे ज़रूर प्यार करिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करते रहिएगा। अगर अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा कि आने वाली कोई भी वीडियो इस सबक के हवाले से 8वीं जमात की उर्दू किताब फरोज़ा का जो सिलसिलेवार हम वीडियो ला रहे हैं वो आपके पास वक्त पर पहुँच जाए। तो फिर मिलते हैं एक नए सबक के साथ। पहला जो सबक आपके दरमियान पेश आने वाला है वो है हम, दूसरा नात। सिलसिलेवार वीडियो देखते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।